اللہ الرحمن الرحیم یہ مجھے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ترجمان انٹرنیشنل نے فیصلہ کیا ہے کہ جو پاکستانی اس ملک کے لیے قوم کے لیے خدمت کر رہے ہیں ان کو ریکگنائز کرنا چاہتے ہیں ان کو اوارڈ دے رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا قدم ہے اور جو لوگ پاکستان کی خدمت کرتے ہیں لوگوں کی خدمت کرتے ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا جو ہے بہت اچھا کام ہے اور بھٹو صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں